إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور قابل احترام حاضرين الجمعة معزز خواتين ملت سب سے پہلے ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم تمام پر ہر قسم کی نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے جن پر درود و سلام جمعہ کے دن مسنون اعمال میں سے ایک عمل ہے صلوات ربی و سلامہ علیہ معزز حاضرین امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی کتاب صحیح مسلم میں عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک حدیث نقل کی ہے میں نے مناسب سمجھا کہ آج اسی حدیث کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں نبی کریم علیہ السلام کو اللہ نے جوامع الکلم نصیب فرمائے تھے مختصر الفاظ میں آپ نے معانی کا سمندر مختصر الفاظ کے ذریعے واضح کر دیا تھا اس کے بے شمار احادیث آپ کی اس بات پر دلالت کرتی ہیں جو حدیث میں نے آپ کے سامنے بیان کرنی ہے وہ عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا
قد افلح من اسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما اتاه. اس میں تین جملے ہیں. پہلا جملہ یہ ہے کہ قد افلح من اسلم, کہ جو اسلام لا لے, اپنے آپ کو اسلامی تعلیمات کے سپرد کر دے, اپنے آپ کو اسلام کا تابع دار بنا لے, قد افلح, وہ کامیاب ہے. تو اس پہلے جملے میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بیان کی کہ کامیابی کی پہلی صفت انسان کی یہ ہے, کامیابی کے لیے مطلوبہ صفت انسان کے اندر پہلی یہ ہے کہ وہ اسلام قبول کر لے, اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنا لے. وَرُزِقَ كَفَافًا, اب چونکہ اس دنیا میں زندگی گزارنی ہے, انسانی بدنی حاجتوں کو پورا کرنا ہے, تو فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ اسے کفاف میسر ہو جائے, اتنی روزی میسر ہو جائے کہ اپنی ضرورتوں کو پورا کر سکے. وَقَنَّعَهُ اللَّهُ بِمَا آتَاهُ, اور جو اللہ نے اسے دیا ہے, جو اللہ نے اس کے حق میں لکھا ہے, اللہ تعالیٰ اس پر اسے قناعت پسند بنا دے, اس پر وہ شکر اور اطمینان کی زندگی گزارنے لگے, ایسے حقیقت میں کامیاب ہوتے ہیں. قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعه الله بما اتاه. مصدرین الفلاح عربی زبان میں کہتے ہیں اس کو, ہیں کہ بندہ جو چاہتا ہے اسے مل جائے, اور جس سے اس کو اس کا ڈر لگا ہے اللہ تعالیٰ اسے اس سے بچا لے, نجات دے دے, یہ فلاح اور کامیابی ہے. فلاح اور کامیابی یہ ہے کہ آپ کو اپنی من پسند چیزیں مل جائیں, اور آپ کو نقصان پہنچانے والی چیزیں جس کا ڈر آپ کو لگا ہو ان سے آپ محفوظ ہو جائیں, یہ حقیقت میں فلاح ہے, یہ حقیقت میں کامیابی ہے. اور جیسا کہ آپ لوگوں کو پتا ہے کہ دنیا ایک آزمائش کی جگہ ہے, حقیقت میں کامیابی اللہ کے پاس آخرت میں ہونی ہے, تو اس آخرت کی اور دنیا کی دونوں کی کامیابی کی ضمانت اس حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دی, قد افلح من اسلم, جو اسلام لا لے وہ کامیاب ہے. اسلام لا لے, اس کی روزی اتنی ہو کہ اس کے لیے کافی ہو جائے, اور جو اس کے لیے میسر ہو وہ اس پر قناعت پسند ہو, یہ تین صفتیں جس کے اندر پائی جائیں, یہ تین چیزیں جسے میسر ہو جائیں, کہ اس کو اسلام میسر ہو, اس کو کافی ہونے والی روزی میسر ہو, اور اس کو قناعت پسندی میسر ہو جائے, وہ حقیقت میں کامیاب ہے. معزز حاضرین, انہی الفاظ کی تھوڑی مزید تشریح میں کرتا ہوں. قد افلح من اسلم, اسلم کا اصل معنی یہ ہوتا ہے کہ بندہ اسلام لا لے, اسلام کو قبول کر لے, اور ساتھ ہی میں اسلمہ کا لغوی معنی اگر ہم دیکھیں وہ یہ ہے کہ بندہ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دے, اس کی زبان سے وہ نکلے جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہو, اس کے دل و دماغ میں وہ بات چلے جو اللہ تعالیٰ کو پسند آنے والی ہو, اور اس کے بدن سے وہ کام ہو جو اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے والے ہوں. یعنی اس نے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیا, اس نے اپنے آپ کو اللہ کے مکمل سپرد کر دیا, اللہ کی ضمانت میں اپنے آپ کو دے دیا, حقیقت میں وہی کامیاب ہوگا. اسلام میں جو بندہ جتنا مضبوط ہوگا, اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرنے میں جو بندہ جتنا پختہ اور مضبوط ہوگا, کامیابی اتنی اسے زیادہ ملے گی, کامیابی اسے اتنی زیادہ ملے گی. جو آدھا آدھا ہو کامیابی آدھی آدھی ملے گی. تو اس حدیث میں اس بات کی تعلیم ہے کہ قد افلح من اسلم, اگر فلاح چاہیے, کامیابی چاہیے, تو اپنے آپ کو اللہ کے دین کے سپرد کر دو, اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دو, تبھی جا کر کے کامیابی حقیقی معنوں میں نصیب ہوگی. قد افلح یہ عربی زبان کے اعتبار سے ایک تاکیدی جملہ ہے, جس میں اللہ تعالیٰ نے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تاکیداً بیان کیا ہے کہ وہ حقیقت میں یقیناً کامیاب ہو کے رہے گا جو اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دے, اللہ کے حوالے کر دے. اسلام صرف اس بات کا معنی نہیں ہے کہ بندہ کلمے کا اقرار کر لے, کسی مسلمان گھرانے میں پیدا ہو جائے, یا اس کا لباس مسلمانوں سا ہو, یا اس کے چہرے پہ اسلامی شناخت ظاہر ہوتی ہو,
یا زبان سے بس وہ اسلام کے کلمات ادا کرے، بلکہ حقیقی معنوں میں مسلمان وہ ہے، حقیقی معنوں میں مسلمان وہ ہے جس کی تعریف نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کرتے ہوئے کہا، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، کہ اس کے ہاتھ پیر سے اس کی زبان سے تمام مسلمان محفوظ رہیں، کسی کو کوئی تکلیف نہ پہنچے. حقیقی معنوں میں مسلمان وہی ہوتا ہے، قد افلح من اسلم. معزز حاضرین، اپنے آپ کو صحیح معنوں میں اسلام کا پیرم، اسلام کا آپ ماننے والا بنائیں. حقیقی معنوں میں اپنے آپ کو، اپنی زندگیوں کو آپ اللہ کے حوالے کریں تو اللہ تعالیٰ کامیابی کی ضمانت دیتے ہیں، کامیابی کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ لیتے ہیں. معزز حاضرین، اس کے بعد نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دوسرا لفظ کہا، ورزق کفافا، کہ اسے کفاف مل جائے. کفاف کے تعلق سے مختلف شارحین حدیث نے اقوال ذکر کیے ہیں. کسی نے کہا کہ ایک دن بھوکا ہو تو ایک دن پیٹ بھر کھا لے، یہ اس کا معنی ہے. لیکن سب سے مناسب معنی یہ ہے کہ انسان کے پاس، کسی مسلمان کے پاس اتنی روزی ہو کہ وہ کسی اور کا محتاج نہ بنے، کسی اور کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہ پڑے، اور اتنی نہ ہو کہ اس کی ضرورت سے زیادہ ہو جائے، ضرورت سے زائد ہو جائے، چاہے پیسے کی شکل میں، چاہے لباس کی شکل میں، چاہے گھر بار کی شکل میں، اتنا اسے میسر ہو کہ جو اس کی زندگی کے لیے، صبح شام کے لیے کافی ہو، ایسی روزی اسے میسر ہو جائے تو اس کی کامیابی میں بڑی مفید چیز ثابت ہوگی. کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فقیری سے، محتاجی سے پناہ مانگنے کا حکم دیا. کیونکہ فقیری محتاجی اپنے اندر کئی نقصان لاتی ہے، کئی قسم کے نقصانات اس کے اندر ہیں. کم از کم اتنا تو ضرور ہے کہ انسان دوسروں کے سامنے ذلیل ہوتا ہے کہ جھک کر کے اپنا ہاتھ پھیلائے، اپنی ضرورت ان کے سامنے رکھے، ان سے مانگے. یہ ایک مذلت ہے، یہ ایک ذلت والا کام ہے. تو معزز حاضرین، فقیری سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پناہ مانگنے کا حکم دیا. آپ نے خود فقیری سے پناہ مانگی ہے، اور وہیں پر مالداری، اگر پیسہ زیادہ ہو جائے، ضرورت سے زائد پیسہ ہو، یہ بھی انسان کو اس کی زندگی کے مقصد سے غافل کر سکتا ہے، یہ بھی انسان کو اس کی زندگی کے سب سے اہم مقصد سے روگردان کر سکتا ہے. اور قیامت کے دن اللہ تعالی مالداروں کے مقابلے، فقراء کو آدھا دن پہلے جنت میں داخل کر دیں گے. اور آدھے دن کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ آدھا دن 500 سال کے برابر ہوگا، 500 سال کے برابر ہوگا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا ہمیشہ یہ ہوا کرتی تھی، اللہم ارزق آل محمد القوت، اے اللہ آل محمد کو قوت عطا فرما، آل محمد کو قوت عطا فرما. قوت کہتے کسے ہیں؟ کہ اتنی غذا ہو، اتنی ضرورت کے سامان ہو کہ اس کی ضرورتیں پوری ہو جائیں، کم نہ پڑے اور ضرورت سے زیادہ نہ ہو، اسے قوت کہا جاتا ہے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے قوت ہی کا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے مطالبہ کیا کہ اے اللہ تعالی میری امت کو، بلکہ میرے خاندان کو، اے اللہ قوت عطا فرمانا، جس کو ایک اور اعتبار سے کہیں جو اس حدیث کا لفظ ہے، کفاف، کفاف عطا فرمانا. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا رہی ہے. معزز حاضرین، جیسا کہ ہم لوگ جانتے ہیں، ہمیں پتا ہے، ہم نے اپنی زندگیوں میں دیکھا بھی ہے کہ جس کے پاس اس کی ضرورت سے زیادہ مال ہو وہ تھوڑا سا زیادہ مشغول ہو جاتا ہے، اور جس کے پاس جتنا مال ہو اتنا مشغول وہ رہتا ہے. حتیٰ کہ کئی ہم نے ایسے دیکھے کہ جن کے پاس اپنے بزنس سے ہٹ کر اپنے گھر والوں کو دینے کے لیے وقت نہیں رہ جاتا، اپنے آل اولاد کے لیے وقت نہیں رہ جاتا، معاملہ الگ ہے کہ مال کا اگر فتنہ آ جائے، مال کے فتنے میں کوئی کامیاب ہو جائے تو اس کے لیے بڑی بڑی خوشخبریاں اپنی جگہ ہیں، لیکن مال وہیں پر ایک بہت عظیم فتنہ ہے، مال وہیں پر ایک بہت عظیم فتنہ ہے. معزز حاضرین، مال کے فتنے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پناہ مانگنے کا حکم دیا کہ بندہ مال کے فتنے سے پناہ مانگے، مال کے فتنے سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتا رہے. تو زیادہ مال، یاد رکھے، انسان کے لیے فتنے کا باعث بنتا ہے. الا کہ جس کو اللہ نے توفیق دی، جس کو اللہ نے محفوظ رکھا، وہی کامیاب ہوگا، ورنہ مال کا فتنہ بڑا عظیم فتنہ ہے. اور اللہ تعالیٰ نے کسی قوم کو جب برباد کرنا چاہا، مالداروں کو بگاڑ دیا، تو پوری قوم برباد ہو جاتی ہے، پوری قوم ہلاک و برباد ہو کر کے رہ جاتی ہے.
معزز حاضرین، اتنی غذا انسان کو مل جائے کہ جس کے ذریعے وہ دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت محسوس نہ کرے، وہ اس دنیا کا مالدار ترین شخص ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے، عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک آدمی نے پوچھا، السنا من فقراء المہاجرین، کہ کیا ہم فقیر مہاجر نہیں ہیں، ہم محتاج مہاجرین میں سے نہیں ہیں؟ عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ نے اس سے پوچھا، الک امرأة تأوی الیہا، کیا تمہاری بیوی ہے، کیا تمہیں اللہ نے بیوی دی ہے؟ اس نے کہا کہ ہاں میری اپنی بیوی ہے. عبداللہ بن عمرو بن العاص نے پوچھا، الک مسکن تسکنہ، کیا اللہ نے تمہیں گھر دیا ہے جس میں تم رہ پاتے ہو، جس میں تم رہتے ہو؟ اس نے کہا کہ نعم، کہ ہاں اللہ نے مجھے گھر دیا ہے، میں گھر پہ رہتا ہوں، گھر مجھے میسر ہے. تو عبداللہ بن عمرو نے اس آدمی سے کہا، انت من الاغنیاء، تم مالدار آدمی ہو، تم مالدار آدمی ہو. اتنا سننا تھا، اس آدمی نے مزید کہا، فإن لی خادما، فإن لی خادما، کہ میرے پاس خادم بھی ہے، میرے پاس خادم بھی ہے جو میری خدمت کرتا ہے. تو عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ نے کہا، اذن انت من الملوک، تب تو تم بادشاہ ہو، تب تو تم بادشاہ ہو. معزز حاضرین، مالداری یہ نہیں ہے، مالداری یہ نہیں ہے کہ بندے کے پاس بہت زیادہ ساز و سامان ہو، بہت زیادہ تجارت ہو، بہت زیادہ کاروبار ہو، بہت زیادہ گاڑیاں ہوں، بلکہ مالداری یہ ہے کہ اس کی ضرورت پوری ہو جائے، اس کی ضرورت پوری ہو جائے، اس کے دل کو سکون ہو، اس کے سر پہ چھت ہو، کھانے کے لیے روٹی ہو. یہ تین چیزیں اگر میسر ہوں تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے ایک اور حدیث میں ارشاد فرمایا کہ جو کوئی آدمی ایسی حالت میں صبح کرے کہ بدن میں تندرستی اس کے موجود ہو اور اس کے سر پہ چھت ہو، ایک دن کا کھانا اسے میسر ہو، اللہ کے نبی نے کہا، حیزت له الدنیا بحذافیرها، گویا پوری دنیا سمیٹ کر کے اس کے سامنے لا کر ڈال دی گئی ہے. یہ انسان، ایک مسلمان کی فکر ہونی چاہیے، ایک مسلمان کی سوچ ہونی چاہیے کہ جو اسے میسر ہو، اگرچہ کفاف کیوں نہ ہو، وہ مالدار اشخاص میں سے ہے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے لیے اسی کا مطالبہ کیا کہ اے اللہ تعالیٰ مجھے کفاف نصیب فرمانا. ورزق کفافاً، کامیابی کی جو دوسری صفت اللہ کے نبی نے بیان کی کہ کفاف اسے میسر ہو، اور اس میں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ اسے یہ عقیدہ رکھنا چاہیے کہ رزق دینے والا اللہ تعالیٰ ہے، کیونکہ یہاں پر الفاظ اللہ کے نبی نے یہ کہے کہ رزق کفافا، اسے رزق دیا گیا، اسے رزق دیا گیا، تو گویا اللہ تعالیٰ اسے رزق دینے والا ہے. اگر سے کہ محنت وہ اپنی کر لے، وہ جا کے دوڑ دھوپ کرے، لیکن جب تک اللہ تعالیٰ اس کے حق میں روزی روٹی میسر نہ کرے، اسے کوئی روزی روٹی دینے والا نہیں ہے. اور تیسری صفت جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی، وقنعہ اللہ بما آتاہ، یہ بڑی عظیم صفت ہے، یہ بڑی عظیم صفت ہے کہ اللہ نے جو دیا اس پر اللہ نے اسے قناعت پسند بنا دیا، قناعت پسند وہ ہو گیا، اسے سکون و اطمینان ہے کہ اللہ نے جو دیا میرے لیے کافی ہے. نہ اپنے سے اوپر والوں پہ وہ نظر ڈالتا ہے، نہ اپنے سے زیادہ مال والا لوگوں پر اس کی نظر ہوتی ہے، نہ اپنے سے بہتر لوگوں کو وہ دیکھتا ہے، بلکہ دیکھتا ہے تو اپنے سے نیچے لوگوں کو دیکھتا ہے جو اس سے درجے میں کم ہیں، جو اس سے رزق میں کم ہیں، سہولتوں میں کم ہیں، دنیاوی اعتبار سے کم ہیں، ان کو دیکھتا ہے، قناعت پسندی اس کے دل میں آتی ہے، شکر گزاری اس کے دل میں آتی ہے، اللہ کا شکر گزار بنتا ہے. جس کو اللہ تعالیٰ یہ صفت عطا کر دے، جس کو اللہ تعالیٰ یہ اخلاق عطا کر دے کہ جو اسے میسر ہو، جو اسے اللہ نے دیا، اس پر وہ راضی رہے، اس پر وہ خوش رہے، قناعت پسند رہے، ادھر ادھر نظر نہ دوڑائے، اللہ کا شکر گزار بن کے رہے، قد افلح. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وہ حقیقت میں کامیاب ہے، وہ حقیقت میں کامیاب ہے. تو معزز حاضرین، کامیابی کی یہ کنجیاں، کامیابی کی یہ صفات نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی، اس کو چاہیے کہ بندہ اپنانے کی کوشش کرے. سب سے پہلے یہ کہ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرے، اپنی سوچ کو، اپنے اعمال کو، اپنی زبان کو، اپنے ہر عمل کو اللہ کے لیے کرے. قد افلح من اسلم ورزق کفافا، اور کفاف مل جائے تو اللہ کی نعمت ہے. جو فقیری میں ہو وہ ایک آزمائش میں ہے، جو مالداری میں ہو وہ ایک آزمائش میں ہے. جس کو کفاف میسر ہو جائے اور
شفاف کے ساتھ، مختصر سے کھانے کے ساتھ، مختصر سے غذا کے ساتھ، مختصر سے روزی کے ساتھ قناعت پسندی جسے مل جائے، یاد رکھیں اللہ تعالیٰ نے کامیابی کے صفات اس کے اندر جمع کر دیے، کامیابی کے صفات اس کے اندر جمع کر دیے۔ معزز حاضرین، حقیقت میں مالداری یہ پیسوں سے اور پراپرٹی سے نہیں ہوتی ہے، حقیقت میں مالداری انسان کے اپنے نفس میں ہوتی ہے، انسان کے اپنے نفس میں ہوتی ہے۔ جیسے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا لیس الغنا عن کثرت العرض ولکن الغنا غنا النفس، کہ دیکھو مالداری بہت زیادہ ساز و سامان سے نہیں ہوتی، بلکہ مالداری نفس کی بے نیازی سے ہوتی ہے، نفس کی بے نیازی سے مالداری ہوتی ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے نفس کو بے نیاز رکھیں، اپنے نفس کو بے نیاز رکھیں۔ ایک اور حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ اور الفاظ ایسے بیان کیے، ارضا بما قسم اللہ لک تکن اغنى الناس، کہ تم اللہ نے جو تمہارے حق میں لکھا ہے اس سے راضی رہو، اس سے خوش رہو، تم سب سے مالدار رہو گے، تم سب سے مالدار رہو گے۔ اور معزز حاضرین، قنعہ اللہ، یہاں پر الفاظ پر آپ غور کریں، اللہ نے اسے قناعت پسندی نصیب کی، یعنی قناعت پسندی ایسے نہیں آتی، صبر کے ساتھ اللہ سے دعا کے ذریعے حاصل کی جاتی ہے۔ اس کے اپنی زندگی میں اس کے سامنے مختلف مغریات آئیں گے، اس کی اپنی توجہ کو ہٹانے والے مختلف مسائل پیش آئیں گے، اس کو دنیا کی طرف کھینچنے کی مختلف چیزیں اس کے سامنے آئیں گی۔ ان سب سے ہٹ کر کے اللہ سے وہ یہی دعا کرے کہ قناعت پسند بن جائے، قناعت یہ اللہ تعالیٰ اسے دے، قناعت پسندی اس کے دل میں آ جائے۔ جب تک یہ اللہ تعالیٰ سے مطالبہ نہ کرے اللہ تعالیٰ دیتا نہیں ہے۔ جیسے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من یتصبر یصبرہ اللہ، کہ جو اللہ سے صبر مانگے اللہ اسے صبر دیتا ہے، ویسے ہی جو اللہ سے قناعت پسند مانگے، قناعت پسندی مانگے، اللہ تعالیٰ اسے قناعت پسند بناتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اس حدیث کو اپنے دنیاوی مسائل میں، دنیاوی امور میں اس کو اپنا ایک قاعدہ بنا لیں، اس کو اپنا ایک ضابطہ بنا لیں کہ قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعه الله بما آتاه، اللہ کے نبی نے فرمایا وہ حقیقت میں کامیاب ہے جو اسلام کو قبول کر لے، اور اسلام کی قبولیت میں اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنا لینا، اپنی زبان، اپنے اعمال، اپنے گھر بار، اپنے دن رات، اپنی صبح و شام کو شریعت کا پابند بنا لے، ورزق کفافا، اور اتنی روزی مل جائے جو نہ اس کو مانگنے کی ضرورت پڑے، نہ اس کی ضرورت سے زیادہ ہو کہ دنیا میں مشغول ہو جائے، بلکہ روزی کا کفافا، اتنی روزی ملے جو اس کے لیے کافی ہو جائے، اور اللہ تعالیٰ اس پر مزید احسان یہ کرے، قنعہ اللہ، اللہ تعالیٰ اسے قناعت پسند بنا دے، جو ملا اس پر خوش ہو، جو ملا اس پر اللہ کا شکر ادا کرے۔ حقیقت میں ایسے ہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں۔ اس حدیث کو سامنے رکھ کر کے دیکھیں، اس حدیث کو سامنے رکھ کر کے دیکھیں، الحمدللہ آج کا ہر مسلمان دنیاوی اعتبار سے اس حدیث پر آتا ہے، کم از کم ہر مسلمان کے پاس اللہ کی نعمتیں اتنی ہیں کہ ایک دن کا کھانا ضرور ہے، یا اتنا کما لیتا ہے جس سے اس کی حاجتیں ضرور پوری ہو جاتی ہیں۔ ضرورت دو باتوں کی ہے کہ ایک تو اسلام کو اپنائے، اور دوسرا قناعت پسندی کو اپنی صفت بنا لے۔ یہ دو صفات اپنے اگر اندر پیدا کر لیتا ہے تو رزق اللہ کی طرف سے میسر ہے، رزق اللہ نے لکھ دیا ہے، جتنا اللہ نے لکھا ہے اسے کوئی روک نہیں سکتا۔ ان دو صفات کو اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں کہ اسلام مکمل ہمارے اندر موجود ہو، قناعت پسندی ہمارے اندر موجود ہو، تو کامیابی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عظیم تحفے کی شکل میں آئے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا کی حقیقت کو سمجھنے، اور دنیا کی حقیقت کو جاننے، اور دنیا کو اس کا اکرا مقام ہمیں دینے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں قناعت پسند بنائے۔ اللہ تعالیٰ جو اللہ نے ہمیں دیا اس پر ہمیں راضی رہنے، اور اسی پر ہمیں شکر گزار بننے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، آج کل جو مسائل یا جو مشکلیں اس امت مسلمہ پر یکے بعد دیگر آتے جا رہی ہیں، اس میں سے ایک مصیبت اور ایک آزمائش اور ایک فتنہ
تو ہمارے اپنے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی صفات و اخلاق پر انگلیاں اٹھانا ہے. یہ شروع زمانے سے چلتا رہا، یہ اللہ کی سنت ہے. کذالک ما اتى الذین من قبلهم من رسول الا قالوا ساحر او مجنون، کہ اے نبی، آپ سے پہلے جتنے بھی انبیاء آئے، جتنے بھی رسول آئے، ان سب کو ان کی اپنی قوم نے یا تو جادوگر کہا یا دیوانہ کہا یا کچھ نہ کچھ لوگ کہتے رہے. نبیوں کو برا بھلا کہنا، نبیوں پر طعن کرنا، یہ کافر امتوں کی خصوصی صفت ہے، اور خصوصی طور پر اس دور میں دشمن کے جو مختلف حربے ہیں، دشمن کی جو مختلف سازشیں اور تدبیریں ہیں، ان میں سے ایک مکر یہ بھی ہے کہ اس امت کے نبی کو برا بلا کہا جائے تاکہ امت میں بے چینی اور اضطراب کی کیفیت پیدا ہو. اور اس کے ذریعے وہ یہ چاہتے ہیں کہ امت مسلمہ کا کوئی ریاکشن ہو، اس میں کوئی غلط حرکتیں ہوں، اس کے بدلے میں امت مسلمہ کے پکڑنے کا، دھکڑنے کا، ان کو مختلف قسم کے دفعات میں لانے کا ایک جواز پیدا ہو جائے. یہ ہمیشہ کی سازشیں رہی ہیں، ہر ملک میں یہ ہوتا رہا ہے. لیکن بحیثیت فرد، بحیثیت امتی، بحیثیت مسلمان، یقیناً کوئی مسلمان اس بات کو تو برداشت کر لے گا کہ اس کی عزت پہ آنچ آ جائے، لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت پہ آنچ آئے یہ کوئی مسلمان برداشت نہیں کرتا. اس کا حل کیا ہے، اس کا طریقہ کیا ہے، اس کو تلاش کرنے کی ضرورت ہے. احتجاجات کسی حد تک مفید ضرور ہیں، لیکن ان سے کہیں زیادہ، ان سے کہیں زیادہ اثر انداز طریقہ یہ ہے کہ بندہ اللہ سے دعا کرے، اپنے سجدوں میں روئیں، گڑگڑائیں، اپنی کمزوری پر، اپنی ناتوانی پر، اپنی اس عاجزی پر کہ ہمارے اپنے نبی پر اس قسم کا طعن ہو، ہمیں کسی قسم کے دفاع کرنے کی یا کسی قسم کے ایکشن لینے کی کوئی ہمیں طاقت نہیں ہے. اس پر ہمیں اللہ کے سامنے برات کا اظہار کرنا چاہیے، ہمیں اللہ کے سامنے رونا چاہیے، ہمیں اپنی عاجزی کو اللہ کے سامنے رکھنا چاہیے کہ ہم کتنے عاجز ہیں کہ ہم اپنے نبی کا دفاع نہیں کر سکتے جو اللہ کا سب سے محبوب ترین ہے، سب سے محبوب ترین ہے، اس کی طرف سے ہم دفاع نہیں کر سکتے. اس پر ہمیں اللہ کے سامنے رونا چاہیے، معافی مانگنی چاہیے، اپنی عاجزی کا اظہار کرنا چاہیے، اور جس نے کیا، جو کیا، اس سے برات کا اظہار کرنا چاہیے، اور اللہ سے مدد طلب کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی چاہیے. وہ اللہ تعالیٰ کے ہم سے کہیں زیادہ محبوب ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے ہم سے کہیں زیادہ محبوب ہیں. اللہ چاہے تو جب، جس مقدار میں، جس وقت چاہے اللہ تعالیٰ پکڑنے پر قادر ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ہمارے ایمانوں کو آزمانا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے ایمانوں کو آزمانا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی کی محبت کو آزمانا چاہتا ہے. محبت میں اٹھ کر کے غلط حرکت کر لے، امت کو نقصان پہنچا دیں گے. محبت میں اٹھ کر کے کچھ غلط حرکت کر لیں، امت پر وبال آ جائے گا، اس سے بھی انسان کو بچنا ہے. خاموش بیٹھ جائیں، کچھ بھی نہ کریں، یہ بھی وبال اور عذاب کا ایک ذریعہ ہے. ان دونوں کے درمیان بندہ کس بہتر طریقے سے، حکمت کے طریقے سے، حکمت اپناتے ہوئے اپنے آپ کو اللہ کے عذاب سے بچاتے ہوئے نکل سکتا ہے، حقیقت میں یہی آزمائش ہے، حقیقت میں یہی آزمائش ہے. معزز حاضرین، اللہ کے سامنے گڑگڑائیں، روئیں، اللہ سے مدد طلب کریں، اور ہر کوئی اپنی اپنی طاقت کے حساب سے، بغیر فتنہ و فساد کیے کہ، بغیر کسی غلط ریاکشن کو لائے کہ، بہتر انداز سے جو مؤثر طریقہ ہو سکتا ہے، ہر اس پر اس کا ایمانی واجب ہے کہ اس کو اپنائے، اس کو وہ پورا کرنے کی کوشش کرے. ہر کوئی اپنی طاقت کے حساب سے، مثبت انداز میں، بالکل امن والے طریقے سے جو کر سکتا ہو وہ ضرور کرے، اور اگر وہ اس کو نہ کرے، اللہ کے ہاں مسئول ہوگا، اللہ کے ہاں ذمہ دار ہوگا. اور اگر اس کے کسی حرکت سے امت مسلمہ پر وبال آئے، نقصان آئے، تو اس نقصان کا بھی وہی ذمہ دار ہے، اس وبال کا بھی وہی ذمہ دار ہے. یہ بالکل باریک سی ایک پگڈنڈی ہے، یہ ایک باریک سا راستہ ہے کہ بندے کو بڑا سوچ سمجھ کے اس پہ قدم رکھنا چاہیے، اس پہ سوچ سمجھ کے آگے قدم بڑھانے چاہیے کہ امت پہ وبال بھی نہ آئے اور اپنے ایمان کو محفوظ کر لے. اور یاد رکھیں، اگر ان چیزوں کو بندہ اپنے دل میں بھی برا نہ جانے، تو اس کے دل میں ایمان نہیں ہے، اس کے دل میں ایمان نہیں ہے جو ان چیزوں کو دیکھ کر کے خاموشی اختیار کر لے، یا اس کی طرف سے کوئی کوشش نہ ہو، اس کی طرف سے کوئی اقدام نہ ہو. تو معزز حاضرین، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے جتنی محبت ہم کرتے ہیں، اپنی جان سے زیادہ، اپنے اہل و عیال سے زیادہ،
کردہ، اس کا ثبوت دیں اللہ کے سامنے، کم از کم سجدے میں روئیں گڑگڑائیں، اپنی کمزوری کا، اپنی عاجزی کا اظہار کریں، اللہ سے معافی مانگیں، اللہ سے اپنے گناہوں کی توبہ کریں. ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ انہی سجدوں کی دعاؤں کے ذریعے، انہی سجدوں کے رونے کے ذریعے اللہ تعالیٰ حالات کو سدھار دے. جب ہم اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں تو اللہ تعالیٰ حالات کو سدھارتا ہے. تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں جو گستاخیاں آج کل کا عام سا چلن بنا ہوا ہے، یہ ہمیشہ کی چال رہی ہے. یہ شروع سے امتوں نے ایسے ہی کیا ہے، شروع سے نبیوں کے ساتھ ایسے ہی لوگوں نے کیا ہے. اس میں مسلمانوں کی آزمائش ہے، مسلمانوں کے لیے فتنہ ہے، مسلمانوں کے ایمان کی آزمائش ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو بھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخی کرے، اللہ تعالیٰ اس پر اپنی لعنتیں نازل فرمائے، اللہ تعالیٰ اس کو ہلاک و برباد کر دے، اللہ تعالیٰ دوسروں کے لیے اسے عبرت بنائے، اور اللہ تعالیٰ اس کو دنیا و آخرت کی ایسی سزاؤں سے دوچار کرے کہ ہر کسی کے لیے وہ عبرت اور آیت بن جائے، ہر کسی کے لیے نشانی بن جائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ایمان کو جانچنے کی، اپنے ایمان کو سدھارنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے محبت کا ہمیں جو دعویٰ ہے، اس دعوے کو جانچنے کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے، سنت مطہرہ کی پابندی کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے، اور میں جب تک زندہ رکھے اللہ تعالیٰ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرنے والا، ان کی سنتوں کو اپنانے والا، ان کی سنتوں پر چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، سوء خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. اور معزز حاضرین، یہ بھی ایک سنت رہی ہے کہ جب بارشیں زیادہ ہو جائیں، بارشوں سے نقصانات ہونے لگیں، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا ہوا کرتی تھی، اللہم حوالینا ولا علینا، اللہم الاکام والضراب والجبال ومنابت الشجر والاودیہ. یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مختلف حدیثوں کے الفاظ ہیں کہ جب جہاں کہیں بارش زیادہ ہو جائے، نقصانات ہونے لگیں. مختصر میں کہہ دوں کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی ایک جمعہ میں خطبہ دے رہے تھے، بدو نے آ کر کہا کہ اللہ کے نبی لوگ پریشان ہیں، بارشیں نہیں ہو رہی، دعا کیجئے. بارشیں شروع ہو گئی اللہ کے نبی کی دعا سے. دوسری جمعہ آئی، مسلسل بارش ہوتی رہی، صحابہ نے ایک ہفتے تک سورج نہ دیکھا، اتنی بارشیں ہوئی. دوسری جمعہ یا تو وہی شخص یا کوئی دوسرا شخص آ کر کہنے لگا، اے اللہ کے نبی بارشیں اتنی زیادہ ہو گئی ہیں کہ لوگ ڈوبنے لگے ہیں، چوپائے مرنے لگے ہیں، درخت گرنے لگے ہیں. اللہ کے لیے دعا کرتے ہوئے کہ اللہم حوالینا ولا علینا، اے اللہ اس بارش کو ہم پر نہ برسا کر کے، اس کو اے اللہ تو درختوں پہ نازل فرما، اے اللہ اس کو پہاڑوں پہ نازل فرما، اے اللہ اس کو تو جنگلوں میں نازل فرما. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی سنت رکھی ہے کہ جیسے اللہ سے بارش طلب کی جاتی ہے، ویسے بارشوں کی زیادتی پر اللہ سے بارشوں کے ہٹانے کا بھی مطالبہ کیا جانا چاہیے. تو جہاں پر اس قسم کے حالات ہیں، وہاں کے لیے سنت ہے کہ استسحاء اگر کیا جائے، استسحاء کی دعائیں اگر کی جائیں، تو بڑا افضل طریقہ ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو شہر پریشان ہیں، جن شہروں میں بارشیں زیادہ ہو گئی ہیں، یا جو قریے پریشان ہیں، جن قریوں میں بارشیں زیادہ ہو گئی ہیں، چھتیں گرنے لگی ہیں، گھر کمزور ہونے لگے ہیں، اے اللہ تعالیٰ وہاں سے بارشوں کو ہٹا دے، بارشوں کو جنگلوں پر، بیابانوں پر، پہاڑوں پر، درختوں پر نازل فرما. اے اللہ ان بارشوں کو ہمارے لیے رحمت کا باعث بنا، عذاب کا، گھروں کے گر جانے کا، اور مختلف قسم کے عذابات کا ذریعہ نہ بنا. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.